فاتحہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھنا. برادران اسلامی اور مسلمانان حسینی، سورہ مبارک دہر کی پہلی آیت ہماری فکری رہنمائی کر رہی ہے. گزشتہ 8 شبوں سے لاہور کی سرزمین پر، جسے ہمارے میزبان جناب سید بدر حیدر صاحب فرماتے ہیں کہ شہر لاہور شہر تفسیر ہے، اس شہر میں سورہ مبارک دہر کی پہلی آیت ہماری فکری رہنمائی کر رہی ہے. ارشاد الہی ہے اور انداز استفہام ہے، یعنی اسلوب سوال ہے. یہ گزارش کر چکا مقرر، ایک مرتبہ بلند تر صلوات پڑھنے والا. ایک اور بلند تر صلوات پڑھنے والا. یہ مقرر عرض کر چکا ہوں کہ اسلوب استفہام جب کسی عالم اور کسی عظیم شخصیت کی طرف سے ہو تو اس میں حکمت ہوتی ہے، حکمت ربوبیت. عالم طلب استفہام نہیں کرتا، یہ نہیں کہ وہ استفہام کر رہا ہے، طلب فہم کر رہا ہے، سوال کر رہا ہے اپنے علم میں اضافے کے لیے، ایسا نہیں. بس یہاں پہ ایک جملہ کہنے کا جی چاہ رہا ہے تاکہ یہ علم بلاغت کی بحث سمٹ کے مختصر سے جملے میں آ جائے اور بچوں کو یاد رہ جائے.
کبھی سوال کیا جاتا ہے اپنے علم میں اضافے کے لیے اور کبھی سوال کیا جاتا ہے سائل کو اپنے علم سے استفادہ حاصل کرنے کا استفادہ کرنے کا موقع فراہم کرنے کی سائل کے لیے افادہ علم اور افادہ علم کے لیے استفادے کے لیے نہیں افادے کے لیے استفادہ کہتے ہیں فائدہ حاصل کر فائدہ اٹھانا اور افادہ کہتے ہیں فائدہ پہنچانا کبھی کبھی سوال ہوتا ہے فائدہ حاصل کرنے کے لیے اور کبھی سوال ہوتا ہے فائدہ پہنچانے کے لیے جب عالم کی طرف سے سوال ہو جب رب کی طرف سے سوال ہو جب کسی عظیم شخصیت کی طرف سے سوال ہو تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ سوال کے پیچھے حکمت ربوبیت کی ہے مقصد علم میں اضافہ کرنا ہے لیکن سائل کے علم میں اضافہ کرنا ہے اور اگر سائل نے جواب دے دیا تو انعام ملے گا انشاءاللہ ممتحن کس لیے سوال کرتا ہے سوال کرتے ہیں ممتحن کس لیے کہ جو جواب دے گا ہم اسے انعام دیں گے اب دیکھیں اس سوال کا جواب کون کیا دیتا ہے هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا کیا انسان پر ظرف دہر میں کوئی ایسا وقت بھی گزرا ہے کہ وہ کوئی بھی قابل ذکر شے نہ تھا گزشتہ آٹھ مجلسوں میں جو کچھ عرض کر سکا ہوں چند جملوں میں اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اس ایک آیت میں اگرچہ موضوع توحید ہے ذہن انسانی کو متوجہ کرنا ہے وجود اقدس الہ کی طرف اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف ذہن انسانی کو متوجہ کرنا ہے لیکن اس میں جو مضمون ہے وہ ایسا دلاویز مضمون ہے کہ اس کی ادبی شان اپنی جگہ محفوظ ہے اور منطقی اور حکیمانہ شان یہ ہے کہ اس میں تہ در تہ کئی دلائل سمو دیے گئے ہیں مثلا برہان حدوث کہ یہ کائنات حادث ہے انسان حادث ہے اور وہ ذات قدیم ہے اپنے حدوث کی طرف اگر انسان متوجہ ہو جائے تو خالق کے قدم کی طرف خود بخود توجہ ہو جائے گی اگر کسی کو یہ احساس ہو کہ ہم حادث ہیں تو یہ یقین ہو جائے گا کہ خالق قدیم ہے پھر حدوث کی بھی قسمیں ہیں حدوث کی قسمیں ہیں ایک حدوث وہ ہے جو ظرف زمان میں ہے ایک حدوث وہ ہے جو ظرف دہر میں ہے ایک حدوث وہ ہے جو حدوث ذاتی کہلاتا ہے ایک حدوث وہ ہے جو حدوث اسمی کہلاتا ہے یہ حدوث کی قسم ہے توجہ فرمائیں حدوث ذاتی کیا ہے حدوث ذاتی یہ ہے مثال عرض کر دوں مکتبی مثال جو فلسفے کی کلاس میں برابر پڑھائی جاتی ہے اس میں حدوث و قدم بھی سمجھ میں آ جاتا ہے اس میں سبق و لحوق بھی سمجھ میں آتا ہے یعنی کیا چیز سابق ہے کیا چیز لاحق اس میں علت و معلول بھی سمجھ میں آتا ہے کیا چیز علت ہے کیا معلول اس میں کاز اینڈ افیکٹ کیا کاز ہے کیا افیکٹ اب میں بہت محسوس مثال دوں کل ایسے ہی ذہن میں آ گئی تھی مثال چھری کی تو وہ مثال تو یاد ہو گئی ہوگی چھری کے بغیر کوئی گھر نہیں چلتا آج دوسری مثال دے رہا ہوں کنجی اور تالے کے بغیر کوئی گھر محفوظ نہیں رہتا ابھی ہمارے شہر مدینہ فاضلہ کی اس سطح تک نہیں پہنچے ہیں جہاں انسان بغیر پہرے کے بغیر تالے کے بغیر تجوری کے اپنے مال سے بے خبر رہ سکے
توجہ ہے. اسلامی ملک، اسلامی شہر، مسلمانوں کی بستی، مسلمان کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے والا مسلمان، مسلمان کلمہ محمد رسول اللہ کہنے والا مسلمان، اللہم صل، مسلمان کلمہ مبارک علی ولی اللہ کہنے والا مسلمان. تعریف کیا ہے مسلمان کی؟ مسلمان کی تعریف یہ ہے کہ المسلم من سلم المسلمون من یدہ و لسانہ، مسلمان وہ ہے کہ جس سے دوسرے مسلمان اس کی زبان سے، اس کے ہاتھ سے محفوظ رہیں، سلامت رہیں. ایسے شہر میں جہاں سب مسلمان ہوں، کسی کو فکر نہیں ہونی چاہیے کہ اس کی دکان لٹ جائے گی، کسی کو اندیشہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کا گھر لٹ جائے گا، کسی کو اندیشہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کی جان کو کوئی خطرہ لاحق ہے، کسی کو گمان نہیں ہونا چاہیے کہ اس کی عزت و آبرو کی طرف کوئی ترچی نگاہ ڈال سکتا ہے. مدینہ فاضلہ کے تو یہ معنی ہے، توجہ ہے، مدینہ فاضلہ کے یہی معنی ہے، مسلمان ہونے کے یہی معنی ہے، مسلمان شہر ہونے کے یہی معنی ہے. آپ سے ایک واقعہ یاد دلا دوں، حالانکہ بے اختیار یہ بات ذہن میں آ جاتی ہے تو کہہ دیتا ہوں. جناب سلمان فارسی، سلمان، سلمان محمدی، سلمان ابن اسلام، سلمان کو ان کے بعض ارد گرد رہنے والے مزاح میں یا سنجیدگی سے نعوذ باللہ چڑھایا کرتے تھے، پوچھتے تھے سلمان تمہارے والد کا کیا نام ہے، تاکہ انہیں یہ احساس، مائک کام کر رہا ہے، ایک بلندر صلوات پڑھیے محمد. بس یہ واقعہ سن لیں، اس کے بعد گفتگو آگے بڑھاؤں. چونکہ مثال میں نے دے دی تھی کنجی اور تالے کی، تو درمیان میں یہ بات یاد آ گئی کہ ہم لوگ بغیر کنجی تالے کے گھر کا تصور نہیں کر سکتے، حفاظت کا تصور نہیں کر سکتے، اور جناب والا، جناب سلمان گورنر ہو کے پہنچے مدائن، سلمان ابن اسلام. یہ سلمان ابن اسلام یہ کیوں میں کہہ رہا ہوں کہ لوگ ان کے کچھ ارد گرد رہنے والے کبھی سنجیدگی سے اور کبھی مزاحن ان سے پوچھتے تھے کہ تمہارے والد کا نام کیا ہے، تاکہ جناب سلمان کو نعوذ باللہ کچھ خفت ہو اور انہیں یہ احساس دلائیں کہ یہ آتش پرست کے بیٹے ہیں. یعنی بت پرستوں کو یہ فکر تھی، کہ وہ جناب سلمان کو نعوذ باللہ احساس دلائیں کہ وہ آتش پرست کے بیٹے ہیں. جن سے خود پوچھ لیا جاتا کہ آپ کے والد کا نام کیا ہے تو انہیں خفت ہوتی، وہ جناب سلمان سے پوچھتے تھے. تو جناب سلمان سے جب پوچھتے تھے کہ تمہارے والد کا نام کیا ہے، تمہارا نسب کیا ہے، تو کہتے تھے انا سلمان ابن اسلام.
میں سلمان ہوں فرزند اسلام. یہ فرزند اسلام جسے پیغمبر نے منا اہل البیت کی سند عطا فرمائی. یہ جناب سلمان گورنر ہو کے گئے مدائن. لوگوں نے آ کے شکایت کی کہ یہاں چوری بہت ہوتی ہے, تو جناب سلمان نے کیا کیا اور تشریف کیسے لے گئے تھے یہ سب تو آپ حضرات جانتے ہوں گے. ہمارے یہاں تو ذرا سا عہدہ منصب ہو تو کیا کیا پروٹوکول ہوتا ہے. اور یہ جب تشریف لے گئے مدینہ منورہ سے مدائن تو کوئی پروٹوکول ساتھ میں نہیں تھا, نہ کوئی ساز و سامان. تو لوگوں نے دیکھ کر ہی سمجھا کہ یہ کیا ایڈمنسٹریشن چلائیں گے, یہ کیا ایڈمنسٹریشن چلائیں گے. جناب سلمان فارسی سمجھ رہے تھے, ظاہر سی بات ہے عارف تھے, عالم تھے, یہ بھی ولی حق تھے. ولی سلمان, ولی حق سلمان, مولا کائنات کے عاشق سلمان, رسول اللہ کے آزاد کردہ غلام سلمان. سلمان کے مراتب, علم و فضل سلمان, زہد و تقوی سلمان, عرفان و مشاہدہ و وجدان سلمان. جناب سلمان سب سمجھ رہے ہیں. جب شکایت بڑھی کہ یہاں چوریاں بہت ہوتی ہیں آپ ایڈمنسٹریشن کریں, تو انہوں نے کہا اچھا آج کوئی اپنے گھر کا دروازہ بند کر کے نہ سوئے, کوئی چوری نہیں ہوگی. اور چوروں سے کہہ دو, اعلان کر دو کوئی چوری کے ارادے سے گھر سے نکلے نہیں ورنہ خیریت نہیں ہوگی. اب لوگ دیکھ رہے ہیں ان کے ساتھ نہ سپاہی نہ فوج, آپ کے ہاں تو کم سے کم خدا کا شکر ہے فوج ہے. جب بڑے بڑے شرارت کرتے ہیں تو فوج درمیان میں آ جاتی ہے. وہاں جناب سلمان کے پاس نہ فوج نہ سپاہی. لوگ سوچ رہے تھے یہ کریں گے کیا, یہ ہیں سلمان. گلیوں میں ٹہلتے ہوئے انہوں نے کہا کتوں سے, کتے وحشی جانور کتا, کتوں سے کہا, کلاب مدائن سے کہا, مدائن کے کتوں سے, دیکھو آج خیال رکھنا کوئی چوری کے ارادے سے نکلے تو اسے ضرور سزا دے دینا. انسان سے نہیں کہہ رہے ہیں, انسان سے نہیں فرما رہے ہیں, کتوں سے کہہ رہے ہیں, جناب سلمان کہ آج اگر کوئی چوری کے ارادے سے نکلے تو اسے سزا دینا ہے تمہیں, آج کوئی چوری نہ ہونے پائے مدائن میں. توجہ ہے. اور دوسری صبح لوگوں نے دیکھا کہ شہر میں کوئی چوری نہیں ہوئی اور چور سزا یافتہ پائے گئے. بس تفصیلات میں کبھی نہیں عرض کیا کرتا روایات کی, یہاں پہ ٹھہر کے دو فقرے کہنے کا جی چاہتا ہے. جب محمد کا غلام چاہے کہ جانوروں سے کام لے لے تو یوں کام لیتا ہے, یوں ایڈمنسٹریشن چلتا ہے. جب علی ابن ابی طالب کا ایک موالی, ایک چاہنے والا, ایک عاشق جانوروں کو حکم دے دے تو جانور خدمت کرتے ہیں, تو خود معصومین کا درجہ کیا ہوگا؟ توجہ ہے.
اب لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ حضرت صاحب الزمان علیہ السلام تشریف لائیں گے اتنی بڑی دنیا میں ایڈمنسٹریشن کیسے کریں گے؟ سلمان کو دیکھو پھر سوچو آقا سلمان کی شان کیا ہوگی؟ وہ ایڈمنسٹریشن کے لیے آپ کے وسائل کے محتاج نہیں ہیں نہ آپ کے محتاج. کائنات کا ذرہ ذرہ محکوم آل محمد ہے. ذرہ ذرہ محکوم ہے. اعلان آج کوئی دروازہ بند نہ کرے, دروازہ بند نہ کرے, کھلا چھوڑ کے سوئے. چوروں سے کہہ دو بس سلمان کا حکم ہے نکلے نہیں. اور چور اپنے نتیجے تک پہنچ گئے. سپاہ فوج کس سے کیا کام لے لیا سلمان نے. خیر آج کا دور یہ ہے کہ مدینہ فاضلہ نہیں وجود رکھتا, وہ آئیڈیل سٹی وجود نہیں رکھتی, اور اس لیے ہم لوگوں کا کام نہیں چل سکتا جب تک گھر میں چھری نہ ہو اور جب تک تالا چابی نہ ہو. تالا کھلتا ہے چابی کی حرکت سے, چابی کو حرکت ہوتی ہے آپ کے ہاتھوں کی حرکت سے. ٹھیک ہے نا, فلسفی کی کلاس میں یہ مثال بہت مشہور و متداول و معروف مثال ہے. جس وقت آپ چابی ہاتھ میں لے کر چابی کو حرکت دیتے ہیں, آپ کے ہاتھ کی حرکت پہلے ہے یا چابی کی حرکت؟ ہاتھ کی حرکت پہلے ہے. نہیں بھائی, ایک ساتھ ہے. پہلے بات کا سوال نہیں, ایک سیکنڈ کا فرق نہیں ہے, ایک ثانیے کا فرق نہیں ہے, ایک چشم زدن کا فرق نہیں ہے. آپ کے ہاتھ کی حرکت اور چابی کی حرکت ساتھ ساتھ ہے. سات بجے اگر آپ نے ہاتھ کو حرکت دی ہے تو سات ہی بجے چابی کو حرکت ہوئی اور سات ہی بجے تالا کھل گیا. تالا کھلا, دروازہ نہیں کھلا. واضح ہے, پوری مثال ذہن میں رکھیں. یہ جو آپ نے ہاتھ کو حرکت دی اور چابی کو حرکت ہوئی اور تالے کو حرکت ہوئی, اس میں اصلی حرکت کس کی ہے؟ ہاتھ کی. ذاتی حرکت کس کی ہے؟ ہاتھ کی. اور علت کون ہے؟ ہاتھ کی حرکت. کاز کیا ہے؟ ہاتھ کی حرکت. ایفیکٹ کیا ہے؟ چابی کی حرکت. معلول کیا ہے؟ چابی کی حرکت. ہاتھ کی حرکت ذاتی ہے اور چابی کی حرکت ذاتی نہیں ہے. اگر ہاتھ کو حرکت نہ ہوتی تو چابی میں حرکت نہیں آ سکتی تھی, حالانکہ دونوں حرکتیں ہوئی ہیں ساتھ ساتھ ایک ہی آن میں. ذات حدوث ذاتی اور قدم ذاتی کے معنی یہ ہے کہ قدیم ذاتی وہ ہے کہ جو خود ہے, ذات اس کی ایسی ہے کہ وہ قائم بذات ہے, وہ اپنے وجود کے لیے کسی کا محتاج نہیں ہے. حدوث ذاتی کے معنی یہ ہے کہ یہ حادث ہے, قدیم نہیں ہے, اپنے حدوث کے لیے اپنے وجود کے لیے کسی کا محتاج ہے, مگر جس کا محتاج ہے اس کے بعد وجود میں نہیں آیا, جب سے وہ ہے تب سے یہ ہے. توجہ ہے, اتنی بات سمجھ میں آئی؟ جیسے ہی ہاتھ کو حرکت دی ویسے ہی چابی کو حرکت ہو گئی, ویسے ہی تالا کھل گیا. مگر اب جب تک دروازے کو کھولا نہیں جائے گا اس وقت تک دروازہ کھلے گا نہیں. اتنی بات بچے بوڑھے سب کی سمجھ میں آ گئی. جب تالا کھل چکا اور دروازہ بند رکھا جائے, اب اختیار ہے صاحب خانہ کو, جتنی دیر تک بند رکھے, جب چاہے کھولے, جب چاہے بند کرے, جب چاہے کھولے.
ہے نا. تو چار چیزیں آپ کے سامنے آئیں, ایک ہاتھ کی حرکت, ایک چابی کی حرکت, ایک تالے کی حرکت, ایک دروازے کا کھلنا. تین حرکتیں ساتھ ساتھ ہوئیں, مگر چوتھی حرکت جو دروازے کا کھلنا ہے, اس حرکت کا انداز راس اور اس کی سمت جدا ہے, اس کا ڈائریکشن جدا ہے. واضح ہے؟ یہ اگر مثال ذہن عالی میں رہے تو سمجھ میں آ جائے گا کہ زمانے کے حصار میں حرکت کیا ہوتی ہے, خود زمانے کی حرکت کیا ہوتی ہے, دہر کا عالم کیا ہے, سرمد کا عالم کیا ہے, حدوث زمانی کیا ہے, حدوث دہری کیا ہے, حدوث ذاتی کیا ہے. اللہ کی ذات پاک قدیم ہے اور اس کے علاوہ کوئی قدیم نہیں ہے. اللہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. اللہ ازلی ہے, ابدی ہے. اللہ قدیم ہے. اللہ قائم بالذات ہے. اللہ حی و قیوم ہے. مگر جب سے وہ حی و قیوم ہے تب سے اس نے کچھ ایسے مظاہر بھی رکھے ہیں جو نشانی بنے ہوئے اس کے حی و قیوم ہونے کی. اللہ کے علاوہ کوئی ذات قدیم نہیں ہے. دو چیزیں قدیم نہیں ہیں, کوئی دو قدیم نہیں. نہ ثنویت کے قائل ہوں آپ, نہ تثلیث کے قائل ہوں, نہ تخمیس کے قائل ہوں. کوئی شرک نہیں, کوئی کفر نہیں, صرف ایک ذات قدیم ہے, وہ ذات حق صمد ہے. اللہ قدیم ہے اور بس. اللہ سب سے بڑا ہے اور بس. اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. وہی ذات قدیم ہے, وہی خالق ہے, وہی رب ہے. مگر پتہ کیسے چلے کہ وہ خالق ہے؟ محمد جیسی مخلوق تو ہو. معلوم کیسے ہو کہ وہ رب ہے؟ علی جیسا تربیت کرنے والا بھی تو ہو. پتا کیسے چلے گا کہ وہ نور ہے؟ زہرا جیسی نورانی شخصیت تو ہو. پتا کیسے چلے گا کہ وہ رؤوف ہے؟ حسن مشتبہ جیسا حلیم تو ہو. پتا کیسے چلے گا کہ وہ قادر بھی ہے اور صبور بھی؟ حسین جیسا قادر اور صبور تو ہو. وہ قدیم ہے بس, لیکن جب سے وہ ہے تب سے یہ انوار موجود ہیں. جب تک وہ رہے گا یہ انوار موجود رہیں گے. اس لیے ان کو ظرف زمان کے پیمانے پہ پرکھنے کی کوشش نہ کرو. شرک نہ ہو, کوئی محمد کو اللہ نہ کہے, کافر ہو جائے گا. کوئی علی کو اللہ نہ کہے, کافر ہو جائے گا. کوئی حسن و حسین کو اللہ نہ کہے, کافر ہو جائے گا. کوئی زہرا کو اللہ نہ کہے, کافر ہو جائے گا, مشرک ہو جائے گا. اللہ بس ایک ہے, وحدہ لا شریک لہ. مگر جب سے وہ ہے, جب سے فیاض ہے, تب سے فیض ہے. مگر ممکن ہے کہ فیاض ہو اور فیض نہ ہو؟ ممکن ہے؟ اس کی بہت چھوٹی سی مثال دوں گا صرف تقریب ذہن کے لیے. ظاہر ہے مثال پوری کی پوری منطبق کرنے کی کوشش کبھی نہ کیجیے گا, کہیں کوئی مثال پوری کی پوری منطبق نہیں ہوتی. پتہ نہیں آپ حضرات کو کتنا تجربہ ہے اوریجنل پوئٹری کا. اس سے پہلے دو جملے میں کہہ چکا ہوں. ایک جملہ میں نے یہ کہا تھا کہیں کہ نابالغ کو
لاکھ سمجھائیے کہ بلوغ کیا ہوتا ہے، بالغ کی کیفیت کیا ہوتی ہے، بالغ کے محسوسات کیا ہوتے ہیں، وہ سمجھ نہیں سکتا. کتنے ہی سمجھائیے، پوری ڈکشنری اڈیل دیجئے، اس کی سمجھ میں نہیں آئے گا. لفظ یاد کر لے گا، لفظ رٹ لے گا، سمجھ میں نہیں آئے گا. جیسے مسلمان قرآن رٹے ہوئے ہیں، قرآن سمجھ نہیں پاتے. اچھا، یہ بھی تقریبی مثال ہے. بالغ کی کیفیت نابالغ نہیں سمجھ سکتا، اسی طرح کسی عالم کی کیفیت جاہل نہیں سمجھ سکتا. یہ جاہل جو علماء کے دشمن ہوتے ہیں، کیوں؟ قانون ہے، انسان جس چیز کا علم نہیں رکھتا اس کا دشمن ہو جاتا ہے. اصول ہے یہ. جاہل اور عالم کی دوستی ہو ہی نہیں سکتی. اب بھائی، کیا جملہ میری زبان سے نکل گیا؟ دوستی کا جو دم بھرتے ہیں، جو مولا کے معنی نکالتے ہیں دوست، وہ سمجھ لیں کہ عالم اور جاہل ایک دوسرے کے دوست نہیں ہوتے. عالم آقا ہوتا ہے، جاہل متبع اور غلام. دوست ہو ہی نہیں سکتے. عالم کا دوست عالم ہوگا، جاہل عالم کا دوست نہیں ہو سکتا. یا محکوم رہے گا یا دشمن. جاہل ہمیشہ عالم کا دشمن ہوتا ہے. کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ جاہل عالم کی کیفیتیں نہیں سمجھ سکتا، جاہل عالم کے مزاج کو نہیں سمجھ سکتا، جاہل عالم کے افق نگاہ کو نہیں سمجھ سکتا، جاہل عالم کے ذوق کو نہیں سمجھ سکتا. نابالغ بالغ کو نہیں سمجھ سکتا، جاہل عالم کو نہیں سمجھ سکتا، غیر معصوم معصوم کو نہیں سمجھ سکتا، غیر نبی نبی کو نہیں سمجھ سکتا. واقعی نہیں سمجھ سکتا. تو نتیجہ کیا ہوگا؟ کہ جاہل اور عالم میں دشمنی رہے گی. اب میں مثال دے رہا تھا شاعر کی. جو واقعی آرٹسٹ یا پوئٹ ہوتا ہے اوریجنل، اس کی کیفیت دوسرے سمجھ ہی نہیں سکتے. ہر آدمی گلاب کا پھول دیکھتا ہے، مگر جب شاعر دیکھتا ہے، اور جب ایک نا شاعر دیکھتا ہے، ایک غیر شاعر دیکھتا ہے، دونوں کے محسوسات ایک ہوتے ہیں. زمین تا آسمان فرق ہوتا ہے. ایک آرٹسٹ کی نا، جو اوریجنلی آرٹسٹ ہے، جس کی فطرت میں فن ہے اور خلاقیت ہے، وہ جب پھول پہ نظر ڈالتا ہے، سبززار پہ نظر ڈالتا ہے، پھول اور سبززار جانے دیے، وہ جب پتھر کو دیکھتا ہے، برہنہ پتھروں کو جب دیکھتا ہے، جب میدان کو دیکھتا ہے، سراب کا حسن، سراب کی تپش تو سب محسوس کرتے ہیں، سراب کا حسن صرف شاعر جانتا ہے. سراب، صحرا میں چمکتی ہوئی ریت جو دور سے پانی نظر آتی ہے، اس کا حسن شاعر جانتا ہے. اچھا، یہ شاعر ہے، بائی نیچر شاعر ہے، فطری طور پہ شاعر ہے. فطری جو شاعر ہو، جو کلٹیویٹڈ پوئٹ ہے، ان کی بات نہیں کر رہا ہوں. اوریجنل پوئٹ، بائی نیچر پوئٹ، بائی برتھ پوئٹ، گاڈ گفٹڈ، جن کے پاس شاعری کا ملکہ ہوتا ہے، وہ شعر کہیں یا نہ کہیں شاعر ہیں. توجہ ہے، ضروری نہیں کہ شعر کہیں، شاعر ہیں. اس کے پاس وہ کیفیتیں ہیں جو شاعرانہ کیفیتیں ہیں. شاعر شعر نہ کہے تب بھی شاعر ہے، اور شاعری وجود رکھتی ہے اس کے ذہن میں، اس کے قلب میں، اس کے عالم تخیل میں. شاعری وجود رکھتی ہے. ضروری نہیں کہ وہ قلم اٹھا کے کاغذ پہ شعر لکھے تب آپ سمجھیں کہ یہ شاعر ہیں، وہ شاعر ہے.
یہ ایک مثال ہے کہ جب کوئی صاحب کمال ہوگا, جب کوئی صاحب فیض ہوگا تو اس کا فیض وجود رکھتا ہوگا. ممکن نہیں ہے کہ ذات فیاض علی الاطلاق ہو اور اس کا فیض نہ ہو, ممکن نہیں ہے. اللہ عالم ہے, حی ہے, قیوم ہے, سخی ہے, جواد ہے, فیاض ہے, تو ممکن نہیں ہے کہ وہ ہو اور اس کا فیض نہ ہو. تو جب سے وہ ہے اس کا فیض ہے, جب تک وہ رہے گا اس کا فیض رہے گا, یعنی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا وہ, تو ہمیشہ سے ہمیشہ اس کا فیض رہے گا. اور فیض حق کا نام محمد ہے. واسطہ فیض محمد و آل محمد ہیں, اس لیے ان کو ظرف زمان میں اور زمان و مکان کے تقاضوں میں محدود کرنے کی کوشش نہ کریں. یہ غلو نہیں ہے, یہ مبالغہ نہیں ہے. کوئی حیرت نہ کرے کہ ہمارا امام زمان اتنی لمبی عمر کیسے رکھتا ہے. یہ زمانہ اس کے اوپر حاکم ہوتا ہے جو محکوم زمان ہو. ہمارا امام محکوم زمان نہیں, حاکم زمان ہے. صاحب زمان ہے, صاحب زمان ہے. توجہ ہے. بہرحال یہ جملے آپ کی خدمت میں آگے زبان پر تو عرض کر دیے. عرض میں صرف یہ کر رہا تھا کہ اس آیت کریمہ میں جس میں دہر کا کلمہ ہے, اس آیت کا موضوع توحید ہی ہے, لیکن اس میں دلائل توحید موجود ہیں, آرگومنٹس, منطقی آرگومنٹس موجود ہیں. منطق کی زبان نہیں استعمال کی گئی, لیکن منطقی دلائل اسی آیت میں موجود ہیں. حدوث و قدم کی دلیل موجود ہے, اور حدوث زمانی اور حدوث دہری دونوں کی دلیلیں موجود ہیں. اور پھر ذہن انسانی پر یہ دلیلیں اس طرح نہیں بیان کی گئیں کہ کوئی کہے کہ جناب آپ نے کہا اور میں نے مان لیا. توجہ رکھیے گا, آپ نے کہی یہ بات اور میں نے مان لی. سوال کر کے کہا گیا تم خود سوچو, یعنی تمہاری فطرت میں جو دلائل توحید موجود ہیں, جو قلم مشیت نے لوح فطرت بشر پر دلائل توحید لکھ دیے ہیں, اسے غور و فکر کر کے تم خود پڑھنے کی کوشش کرو. اس لیے آیت بانداز سوال آئی. فلسفی کی طرح, حکیم کی طرح, سائنسداں کی طرح کوئی لا قرآن مجید نے لکھ کر بیان نہیں کیا. کہا علم تمہیں ہم دے چکے ہیں, تم خود اپنے علم کا اظہار کرو. تمہارے اندر دلائل توحید موجود ہیں, انہیں ڈسکور کرو. توجہ ہے. بحث ذرا مشکل ہو گئی. آپ کے اندر لوح وجود پر, لوح فطرت پر جو دلائل توحید موجود ہیں, انہیں آپ کو خود پڑھنا ہے, سمجھنا ہے. اللہ ہے, اللہ قدیم ہے, ہم حادث ہیں. اس لیے انداز سوال ہے, هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. سوچو تو صحیح, کبھی کوئی ایسا وقت گزرا ہے جب تم کوئی قابل ذکر شے نہ تھے؟ اچھا, جب سوچنا شروع کیا تو کہاں کہاں تک پہنچے؟ چند مراحل کی طرف میں اشارہ کر چکا ہوں. آج زیادہ دیر تک گفتگو جاری نہیں رکھوں گا. اصلاً مجلس شروع ہونے ہی میں تاخیر ہو چکی تھی, اور اس لیے زیادہ دیر تک بیان کا سلسلہ جاری نہیں رہے گا. کل کی مجلس میں بات عالم زر تک پہنچی تھی کہ جب ہم غور کریں گے کہ کہاں تک ہمارا وجود ہے, تو ہم عالم زر تک جائیں گے. وہاں تک کی رہنمائی خود قرآن کر رہا ہے. سورہ مبارک ہے, اعراف کی آیت ہے, اور غالباً آیت نمبر 172 ہے. 172ویں آیت میں کہا گیا, وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا.
أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. یاد کرو جب ہم نے بنی آدم کی پشتوں سے ان کی نسلوں کو نکالا تھا, ان کی پشتوں سے ان کی نسلوں کو نکالا تھا اور ان سے عہد و پیمان لیا تھا, اقرار ربوبیت, اور وہ اقرار ربوبیت بھی بانداز سوال تھا. میں گزارش کر چکا ہوں یہ آیت بانداز سوال, وہاں اقرار ربوبیت بانداز سوال, اعلان نہیں ہو رہا ہے جابرانہ, ہمیں تسلیم کرو ہم تمہارے رب ہیں, ہمیں مان لو ہم تمہارے حاکم ہیں. پوچھا جا رہا ہے کیا ہم تمہارے رب نہیں ہیں؟ یعنی کسی اور رب کا سراغ ہو تو بتاؤ تو صحیح, کوئی ہے ہی نہیں, اس ایک رب کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اس لیے پوچھا جا رہا ہے کہ کیا ہم تمہارے رب نہیں ہیں؟ سب نے جواب دیا بلا. یہ انداز سوال, یہ عہد و میثاق تمام بنی آدم سے ہے, توجہ رکھیے گا, تمام بنی آدم سے ہے. میں نے گزارش کی تھی کہ قرآن مجید میں کئی عہد کئی میثاق مذکور ہیں, ایک نہیں, کئی عہد کئی میثاق, اور کچھ عہد و میثاق اس دنیا میں ہوئے ہیں, کچھ عہد و میثاق عالم دہر میں ہوئے ہیں. عالم دہر کی خصوصیتیں عالم زمان سے مختلف ہیں. عالم زمان میں جسم میں کثافت ہوتی ہے, عالم دہر میں لطافت ہوتی ہے. کثافت یہاں ہے, ماس ڈینسٹی ویٹ یہاں ہے. عالم دہر میں لطافت ہوتی ہے. مثال پھر عرض کروں, معصوم کی دی ہوئی مثال ہے اور مقام برہان میں یہ مثال دی جاتی ہے. خواب آپ دیکھتے ہیں, خواب میں جو پیکر دیکھتے ہیں اس میں ڈائمنشنز تو ہوتے ہیں, ویٹ نہیں ہوتا. ویٹ نہیں ہوتا خواب میں. آپ جو پیکر دیکھتے ہیں, آپ نے اپنے بزرگوں کو خواب میں دیکھا, ان میں ڈائمنشنز ہیں, ویٹ نہیں ہے. عالم دہر وہاں کثافت مادی نہیں ہے, لطافت روحانی ہے. واضح ہے؟ ایک اصول اور یاد رکھیے گا کہ نیچے سطح وجود پر, نچلی سطح وجود پر رہنے والا بالائی سطح وجود کے تقاضے پورے نہیں کر سکتا, مگر جو بالائی سطح وجود پہ رہنے والا ہے وہ ہمیشہ اپنے سطح وجود کے تقاضے بھی پورے کر سکتا ہے اور اپنے نیچے کی سطح وجود کے تقاضے بھی پورے کر سکتا ہے. توجہ ہے؟ نہ کرے پروٹوکول کا خیال رکھے الگ بات ہے, مگر کر سکتا ہے, اسے اختیار بھی ہے قدرت بھی. فرض کیجئے کہ وہ ظاہر سی بات ہے کہ عوام الناس کے لیے, آپ حضرات کو عوام الناس جب کہتا ہوں تو آپ حضرات مراد نہیں ہوتے ہیں, آپ حضرات تو ماشاءاللہ حسینی ہیں, جو حسینی عوام الناس میں شمار نہیں ہوتے ہیں اگر واقعی حسینی ہوں, اگر واقعی حسینی ہوں, اگر واقعی علوی ہوں, اگر واقعی محمدی ہوں, تو عوام الناس کا اطلاق ان پر نہیں ہوگا. تو یہ عوام الناس کے لیے مثال دے رہا ہوں کہ جناب والا کہیں کسی علاقے میں ایک تھانے کا ایک علاقہ ہوتا ہے, جہاں تک تھانے کا اختیار ہے, وہاں اس علاقے کا بادشاہ کون ہے؟ ایس ایچ او. ایس ایچ او اپنے علاقے کا پورا اختیار رکھتا ہے. اگر اے سی پی وہاں آ جائے تھانے میں بیٹھ جائے, تو اے سی پی جو ہے, یا ڈی سی پی آ جائے, یا خود کمشنر آ جائے, اب کمشنر کا اختیار کہاں تک ہے؟ پورے ضلع کا ہے. اور یہ بیچارے ایس ایچ او کا اختیار کتنا ہے؟
یہ اپنے علاقے کا ہے. اگر وہاں کمشنر بیٹھا ہوا ہو تو جو تھانے دار ہے, جو ایس ایچ او ہے, وہ اپنا کام کرے گا؟ نہیں کرے گا. کمشنر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, یہ کھڑا رہے گا ایک پاؤں پہ. جو اس کے دائرہ اختیار کا کام بھی ہے, پہلے پوچھے گا سر اجازت ہے میں یہ کر لوں؟ یہی تو ہوتا ہے. اور اگر کمشنر چاہے تو اس کے ہاتھ سے قلم لے کے کہے گا تم نہیں, میں خود کرتا ہوں یہ کام. کمشنر کر سکتا ہے یا نہیں؟ کر سکتا ہے. نہ کرنا چاہے نہیں کرے گا, اسی سے کہے گا تمہارا کام ہے یہ, تم کرو, میرے سامنے کرو, میرے حکم سے کرو, مگر تم کرو. توجہ ہے, اوپر کا آدمی نیچے آ کر کام کر سکتا ہے, نیچے کا آدمی اوپر جا کے کام نہیں کر سکتا. عالم زمان کی مخلوق عالم دہر میں کام نہیں کر سکتی, مگر جو عالم دہر میں ہو وہ زمان میں کام کر سکتا ہے. اس لیے ابنائے وقت کچھ نہیں کر سکتے, مگر جو عالم دہر میں ہے اسے جو جہاں جب جی چاہے پکارے وہ آ کے مدد کر سکتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ ہمارے امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہیں, وجود رکھتے ہیں. اچھا یہاں پہ ٹھہر کے ایک جملہ کہہ دوں, البتہ یہ جملہ دوسروں کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے آپ کی سمجھ میں آ جائے گا کم از کم, اور آپ کے بہت سے شکوک و شبہات دور ہو جائیں گے. جو لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام ایک ہی وقت میں ایک سے زائد مقامات پر ممکن تھا کہ موجود ہوں یا نہ ہوں, ممکن تھا کہ تشریف فرما ہوں یا نہ ہوں, جب اس جسم کے ساتھ اس موجود میں تھے, اس عالم میں موجود تھے, تب بھی میں ان سے کہتا ہوں کہ امام امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی مثال اگر چاہیے ہو تو توجہ رکھیے گا کتنے صاحبان معرفت وہ ہیں جو یہ جانتے ہیں کہ ایک وقت میں امام عصر کتنے مقامات پر ہوتے ہیں. وقت پر امام عصر کہاں کہاں ہوتے ہیں؟ ایک شخص یہ کہتا ہے کہ میں عراق میں تھا, میں نے مسجد سہلا میں امام سے ملاقات کی. ایک شخص کہتا ہے میں بیت المقدس میں تھا, میں نے امام زمانہ سے ملاقات کی. ایک شخص کہتا ہے میں مدینہ منورہ میں تھا, میں نے امام زمانہ سے ملاقات کی. ایک شخص کہتا ہے میں حرم مبارک امام حسین میں تھا, میں نے امام زمانہ سے ملاقات کی. ایک ہی دن, ایک ہی تاریخ, ایک ہی وقت, یہ کیسے ممکن ہے؟ اور اگر یہ ممکن ہے, اگر پوتے میں یہ جوہر ہے تو دادا میں کیا جوہر ہو, جبکہ یہ کلنا محمد ہیں, جو جوہر ان میں تھا وہ جوہر ان میں ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. دیکھیے یہ میں نے جو بحث چھیڑی ہے اس مرتبہ, ظرف زمان و ظرف دہر و ظرف سرمت کی, وہ اس لیے نہیں چھیڑی کہ آپ کو یہ بتاؤں کہ میں میر باقر داماد کی جو تھیوری ہے اس پہ میں نے کچھ کام کیا ہے. میں فلسفے کا اسٹوڈنٹ ہوں, میں اس مشکل فلسفے کو بھی میں نے پڑھا ہے. نہیں, مقصد یہ ہے کہ اگر یہ فلسفہ سمجھ میں آ جائے تو بہت سی آیتیں سمجھ میں آئیں گی, بہت سی روایتیں سمجھ میں آئیں گی, بہت سے معجزات سمجھ میں آئیں گے. آپ کے لیے بہت سے سوالات گنجلک ہیں انشاءاللہ. ایک صلوات.
ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد. یہ مباحث اس لیے یاد رکھنے کے قابل ہیں اور اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہمارے وہ جوان جو سائنس سے دلچسپی رکھتے ہیں, فزکس سے دلچسپی رکھتے ہیں, ریلیٹیویٹی کی فزکس اور ریلیٹیویٹی کی میتھمیٹکس سے دلچسپی رکھتے ہیں, وہ اگر اس ٹریلوجی آف ٹائم پر غور کریں تو وہ نئے ابواب کا اضافہ کر سکتے ہیں اور نئے عوالم تک پہنچ سکتے ہیں. نئے جہانوں میں داخل ہونے کے در دریچے اور سیڑھیاں فراہم کر سکتے ہیں. فی الحال ہم پھر قرآن مجید کی طرف رجوع کریں اور دیکھیں کہ اور کون کون سے عہد و میثاق ہیں جو ہم سے کیے گئے. یہ عہد و میثاق جس کا ابھی ذکر کیا تھا کہ عالم زر میں ہوا, جناب آدم کی تخلیق کے بعد تمام بنی آدم ان کی پشت سے نکالے گئے اور ان سے عہد و پیمان ہوا. یہ عمومی عہد و پیمان ہے جو تمام بنی آدم سے ہوا. یہ سورہ مبارکہ اعراف میں ہے. سورہ مبارکہ آل عمران میں ایک اور قیامت خیز آیت ہے, عجیب و غریب آیت ہے. ارشاد الہی ہے, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم. عجیب و غریب آیت ہے. اللہ لتؤمنن به ولتنصرنه. دیکھو اس وقت کو یاد کرو کہ جب ہم نے نبیوں سے, اللہ نے نبیوں سے عہد لیا, میثاق لیا, اور وہ بھی معمولی عہد و میثاق نہیں تھا. نبیوں سے عہد و میثاق لیا کیا؟ کہ جب ہم تمہیں کتاب دے دیں, حکمت عطا کر دیں, اور اس کے بعد تمہارے پاس ہمارا رسول آئے. اللہ اکبر. قرآن مجید کی آیت ہے, کوئی روایت نہیں ہے. عہد و پیمان ایک عام انسان سے لیا گیا, ایک عہد و پیمان نبیوں سے لیا جا رہا ہے. اور عام انسانوں سے عہد و پیمان جو لیا گیا تھا اس کا لہجہ نرم تھا. اللہ اکبر. جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے. نبیوں سے جب عہد و پیمان لیا گیا ہے تو قرآن مجید کی آیتیں کیا ہیں, کلمات کیا ہیں اس آیت کے؟ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ. اللہ اکبر. جب عام انسانوں سے لیا تو رب کا کلمہ استعمال ہوا جس میں رحمت ہے, رافت ہے, لطافت ہے. اور جب نبیوں سے میثاق کی بات ہوئی تو لفظ اللہ استعمال ہوا جس میں جلال ہے. وہاں کہا ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ, یہاں کہا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ. اللہ اکبر. اور جب اس معبود برحق نے نبیوں سے میثاق لیا, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, نبیوں سے عہد لیا. کیا لیا؟ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, جب ہم تمہیں کتاب و حکمت عطا کر دیں. جو ہم نے تمہیں کتاب و حکمت دی ہے تو پھر یہ یاد رکھو, یہ عہد کرو, یہ عہد کرو مجھ سے. کس سے؟ اللہ سے. کہ ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم, پھر جب تمہارے پاس رسول آئے جو اس چیز کی تصدیق کرے جو تمہیں دی جا چکی ہے, جو تمہارے پاس کتاب ہے, جو تمہارے پاس حکمت ہے, اس کی تصدیق کرے, تو پھر تم کیا کرو گے؟ لتؤمنن به. صرف اقرار نہیں کرنا ہے, تم اس پہ ایمان لاؤ گے. وَلَتَنصُرُنَّهُ, اور تم اس کی نصرت کرو گے, مدد کرو گے. تمام نبیوں سے نصرت رسول کا عہد لیا حق نے, اور معمولی انداز سے نہیں. پہلے کلمہ اللہ آیا
اور اس کے بعد کہا اَأَقْرَرْتُمْ, کیا تم نے اقرار کیا, اور اَأَقْرَرْتُمْ کہہ کر خاموش نہیں ہو گیا. وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَلِكُمْ اِسْرِ, اور تم نے شدید تاکید کے ساتھ یہ عہد کیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اقرار کیا اتنا کافی تھا. وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَلِكُمْ اِسْرِ, اور تم نے شدید تاکید کے ساتھ یہ مجھ سے عہد کیا. توجہ ہے, کیا شدت ہے. اور عہد کس چیز کا لیا جا رہا ہے, کہ جب رسول آئے جو تصدیق کرے تمہاری تو پھر تم اس پر ایمان لاؤ گے اور اس کی نصرت کرو گے. یہ عہد لیا گیا انبیاء سے. اب یہاں پر ٹھہر کر ایک سوال کرنے کا جی چاہ رہا ہے کہ مسلمانان گرامی, مترجمین قرآن, مفسرین قرآن یہ فرمائیں کہ تمام نبیوں نے حضرت خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصرت کی. بھئی عام انسان عہد کر کے بھول جائے, نبی عہد کر کے بھول جائے, ممکن نہیں. وہ بھی ایسا عہد, اقررتم واخذتم علی ذلکم اسری, ممکن ہے کہ نبی بھول جائے, ممکن ہے کہ نبی کو یاد رہے اور عمل انجام نہ دے, ممکن ہے. یہ عہد انبیاء سے لیا گیا, کس شدت کے ساتھ, کس قوت کے ساتھ. اور اس کے بعد جب سب نے کہا اقررنا, ہم نے اقرار کیا, حفظ مراتب دیکھیے, وہاں شدت ہے, یہاں تواضع, یہاں عاجزی, یہاں خاکساری. اللہ کے سامنے زبان کھولنا وہ بھی عہد لیتے وقت, معمولی بات ہے. وہاں دو کر اقررتم واخذتم علی ذلکم اسری, کیا تم نے اقرار کیا اور کیا میرے شدید عہد کو لیا, عہد اٹھایا. یہ کہتے ہیں اقررنا, ہم نے اقرار کیا, ایک لفظ میں جواب سب نے دیا. یہ ادب کا مقام ہے, یہ حفظ مراتب کا مقام ہے. توجہ ہے, اقررنا, ہم نے اقرار کیا. اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی کیا فرماتا ہے, فاشہدوا وانا معکم من الشاہدین, تم گواہ رہنا, وَإِنَّا مَعَكُمْ من الشاہدین, اور ہم خود تمہارے ساتھ گواہوں میں ہیں. اللہ خود سبحانہ وتعالی, اللہ کہہ رہا ہے تم خود گواہ رہنا اور ہم خود گواہوں میں ہیں. اللہ خود گواہوں میں, جس عہد و پیمان کو اللہ نے شدت کے ساتھ مقرر عبارت میں, مقرر کلمات کے ساتھ, مؤکد کلمات کے ساتھ عہد و پیمان لیا ہو, پھر خود کو گواہ میں رکھا ہو, کیا مجال ہے کسی کی کہ اس عہد کو پورا نہ کرے, اس عہد کو پورا ہونا ہے نا. تو یہ عہد جو پہلے ہو چکا ہے یہ ہے ما اتا, اور جو عہد پورا ہوگا یہ ہے ما یاتی. ابھی وہ زمانہ باقی ہے جب عہد پورا ہوگا. ابھی صرف تمام انبیاء نے اکٹھا ہو کر پیغمبر کے پیچھے نماز پڑھی ہے, شب معراج نماز پڑھی ہے, ابھی نصرت نہیں آ کی ہے. اس لیے ہمیں انتظار ہے اس میدان کا, جس میدان میں تمام انبیاء آ کر محمد عربی کی نصرت کریں گے. اب مسلمان بتائیں کہ وہ کون سا میدان ہوگا, یا وہ بتائیں یا ہم سے پوچھ لیں, ہم بتانے کے لیے تیار ہیں. وہ تب میدان قائم ہوگا, وہ عرصہ کارزار تب برپا ہوگا جب جان محمد حضرت مہدی صاحب الزمان ظہور فرمائیں گے. Oh.
جب جان پیغمبر، دل و جان پیغمبر، فرزند پیغمبر، جانشین پیغمبر، جب وہ آئے گا جس کے پیچھے حضرت عیسیٰ نماز پڑھیں گے، تو صرف حضرت عیسیٰ نہیں آئیں گے، توجہ رہے، دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، قرآن کی اس آیت کا تقاضا یہ ہے کہ سب آئیں، اسی آنے کو تو رجعت کہتے ہیں۔ ہم پر الزام ہے کہ رجعت کے قائل ہیں، چڑھاتے ہیں کہ رجعت کے قائل ہیں، یہ دیوانے رجعت کے قائل ہیں۔ کیا کوئی بھلا گیا ہوا واپس آیا ہے؟ آپ خود حضرت عیسیٰ کے واپس آنے کے قائل ہیں یا نہیں؟ جیسے عیسیٰ آئیں گے ویسے ہی آدم آئیں گے، ویسے ہی نوح آئیں گے، ویسے ہی ابراہیم آئیں گے، ویسے ہی موسیٰ آئیں گے، ویسے ہی سب آئیں گے، تمام نبی آئیں گے، اور کیا عالم ہوگا۔ وہ کہاں نظر آئیں گے جو خود سے محراب میں بڑھ جاتے ہیں؟ خود سے محراب میں بڑھ جانے والے وہاں کہاں نظر آئیں گے جب صف کی صفے انبیاء کی ہوں گی؟ آگے نماز پڑھانے والا کوئی اور ہوگا، صلوات پڑھ دے محمد والے۔ خود سے محراب میں بڑھ جانا، خود سے محراب میں بڑھ جانا، بڑھ گئے محراب میں، تو اب بتائیے جہاں عیسیٰ آگے نہ بڑھ سکیں، اسے کہتے ہیں عالم و جاہل کا فرق۔ اسے کہتے ہیں عالم و جاہل۔ نبی عالم ہے، جو عالم ہے وہ اپنے سے برتر عالم کا رتبہ جانتا ہے، جو جاہل ہے وہ سب کو اپنے جیسا جانتا ہے۔ عالم ہے، جو عالم ہے دنیا میں دیکھ لیجیے، آپ اپنی روزمرہ کی زندگی میں بھی دیکھ لیا کیجیے، معاشرتی قدریں، حالانکہ ہر چند کی معاشرتی قدریں اب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہیں، اب بچوں میں والدین کا ادب نہیں رہا، شاگردوں میں استادوں کا ادب نہیں رہا، کلیگس میں آپس میں ایک دوسرے کا احترام نہیں رہا، لحاظ نہیں رہا۔ یہ دور عجیب دور ہے، انسانیت کے لیے عجیب دور ہے، انسانیت مسکین ہے مسکین، مگر اس کے باوجود جہاں تھوڑی بہت قدریں ہیں وہاں جا کے دیکھیے، ایک عالم دوسرے عالم کا احترام کرتا ہے، اپنے سے برتر کو پہچانتا ہے کہ یہ مجھ سے برتر ہے، تو لب کشائی نہیں کرتا اس کے سامنے، خاموش رہتا ہے۔ عالم چاہے کتنا ہی طلیق اللسان ہو، کتنا ہی اچھا خطیب ہو، اگر اس سے بڑا عالم موجود ہے تو خاموش رہے گا۔ یہ ادب سب سے زیادہ کہیں دیکھنا ہو تو کہاں ملے گا؟
کہاں ملے گا کہاں ملے گا. حفظ مراتب دیکھو, نہج البلاغہ کا نام سنا ہے؟ خطیب نہج البلاغہ کو جانتے ہو؟ خطیب نہج البلاغہ علی ابن ابی طالب ہیں. نہج البلاغہ میں کوئی ایک خطبہ ایسا نہیں ہے جو علی نے عہد پیغمبر میں دیا ہو. شہر علم موجود ہے, شہر علم موجود ہے, تو در علم کیسے لب کشائی کرے؟ حفظ مراتب, حفظ مراتب. دل و جان ہے, نفس رسول ہے, روح رسول ہے, قلب رسول ہے. رسول کہتے ہیں کہ میں شہر علم ہوں, یہ شہر علم کا در ہیں, میں دار حکمت ہوں, یہ دار حکمت کا در ہیں. علی کی نسبت مجھ سے وہ ہے کہ جو ہارون کو موسیٰ سے تھی, علی کی نسبت مجھ سے وہ ہے جو سر کی نسبت جسد سے ہوتی ہے. سر اور جسد میں جو نسبت ہوتی ہے وہ مجھ میں اور علی میں نسبت ہے. یہ سب فرما رہے ہیں مگر علی خاموش. عالم عالم کو پہچانتا ہے. عالم عالم کو پہچانتا ہے. عالم عالم کو پہچانتا ہے. اور جاہلوں کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ دیکھ رہے ہیں یہ عالم کھڑے ہیں مگر ان سے آگے بڑھنے کی کوشش ضرور کرتے ہیں. کہیں جہاں عالم جاہل اکٹھا ہو جائیں وہاں بھیڑ کا انداز دیکھیے گا, بھیڑ کی کیا کیفیت ہوتی ہے. جاہل میں جو اضطراب جاہلانہ ہوتا ہے, ایک اضطراب, ایک بے چینی, ایک تڑپ آگے بڑھنے کی, تو وہاں عالم پیچھے رہ جائے کوئی بات نہیں ہے, خود آگے بڑھ جائیں گے. اب علماء کا بالکل احترام معاشرے میں نہیں رہ گیا ہے. میں صرف علماء سے مراد صاحبان امامہ کی بات نہیں کر رہا ہوں, عالم انٹلیکچوئل دانشور کسی بھی فیلڈ کا ہو. حفظ مراتب کو محفوظ رکھیں. آل محمد کے ماننے والوں کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہوتی ہے. اگر میری ماؤں بہنوں تک آواز پہنچ رہی ہے تو وہ اپنے بچوں کو سمجھائیں کہ آل محمد کے غلاموں کی سب سے بڑی خصوصیت حفظ مراتب. بڑے چھوٹے کا لحاظ, والدین اولاد کا لحاظ, استاد اور شاگرد کا لحاظ, عالم اور جاہل کا لحاظ, بوڑھے اور بچے کا لحاظ. حضور کی حدیث ہے, فرماتے ہیں کہ لَيْسَ مِنَّا مَنْ لَمْ يُعَقِّرْ كَبِيرَنَا, جو ہمارے بوڑھوں بزرگوں بزرگ سال افراد کا وقار نہیں رکھتا, ان کا احترام نہیں کرتا, وہ ہم میں سے نہیں ہے. جو بوڑھوں کا صرف کس چیز کا احترام, بزرگ کا, بزرگ سال ہے, ہم سے زیادہ بوڑھا ہے, ہم سے زیادہ بڑا ہے عمر میں, عمر میں. جاہل ہے تو کیا, عمر میں ہم سے بڑا ہے نا. اس بزرگی, اس سال خوردگی کا ایک احترام ہے, حق ہے اس کا, اس کا احترام کرو. پیغمبر فرماتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہے, وہ ہم میں سے نہیں ہے جو بزرگوں کا احترام نہ کرے, اور وہ ہم میں سے نہیں ہے جو بچوں پر رحم نہ کرے. اور ایک ٹولی کی ٹولی ہے, بڑے بڑے صافے باندھے ہوئے ہیں مگر نہ بزرگوں کا احترام ہے نہ بچوں کا, ان کی جانوں سے کھیل رہے ہیں. احترام تو دور کی بات, رحم تو دور کی بات. پیغمبر فرما رہے ہیں جو بوڑھوں کا احترام نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے, جو بچوں پہ رحم نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. اور جو بوڑھے بچے سب کو قاتل کرتا پھرے وہ مسلمان ہے. بات کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے. بات تو صرف یہ عرض کر رہا تھا کہ عالم پہچانتا ہے کہ جاہل کون ہوتا ہے, جاہل عالم کو نہیں پہچان سکتا. عالم یہ بھی پہچانتا ہے کہ ہم سے بڑا عالم کون ہے.
اور جب عام علماء اور دانشوروں اور اسکالرز کے درمیان یہ ادب ہے تو پھر انبیاء، یہی سبب ہے جو حدیث معراج میں ہے کہ سب اکٹھا تھے اولین و آخرین تمام انبیاء، اور پیغمبر کو لے جایا گیا، کوئی آگے نہیں بڑھ رہا تھا، حفظ مراتب. آدم کے پاس، آدم وہ شخصیت ہے کہ علم آدم الاسماء کلہا، اللہ نے اعلان کیا کہ ہم نے تمام اسماء آدم کو تعلیم کر دیے، تو آدم کو غرور علم ہونا چاہیے تھا. مگر یاد رکھیے گا، علم کبھی غرور نہیں لاتا، بردباری لاتا ہے. اگر کسی میں تکبر نظر آئے تو سمجھ لیجئے گا کہ علم نہیں ہے. جتنا علم بڑھتا چلا جاتا ہے اتنی خاکساری بڑھتی چلی جاتی ہے. اسی لیے جو کائنات کا سب سے بڑا عالم ہوتا ہے اسے ابو تراب کا لقب ملتا ہے. ابو تراب ایک پورا مکتب فکر تھا کہ جو حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا جب بھی نام لیتا تھا تو نعوذ باللہ تحقیر کے ارادے سے ابو تراب کہتا تھا. ابو تراب، یہ شام کا پورا مکتب، جسے مکتب کہنا لفظ مکتب کی توہین ہے. حضرت امیر المومنین کو ہمیشہ ابو تراب کہا جاتا تھا تحقیر کے ارادے سے، توہین کے ارادے سے. مگر جناب امیر، کائنات کا سب سے بڑا عالم، میں نے مبالغہ تھوڑی کیا ہے. اب وہ پھر اپنی بات کو دہراؤں گا، پرانے جملے ہیں جو کئی بار عرض کر چکا ہوں، لوگوں کو یاد ہے. جنہیں یاد نہیں ہوگا انہیں یاد دلا دوں. جب میں کہتا ہوں علی کائنات کا سب سے بڑا عالم ہے تو کوئی پوچھ سکتا ہے کہ آپ محمد کو بھول گئے؟ نہیں، بھولے نہیں ہیں. محمد کائنات کا سب سے بڑا معلم ہے. کائنات کا سب سے بڑا معلم پیغمبر حق، سب سے بڑا عالم جو اس معلم کی آغوش تربیت سے اٹھا، وہ ولی حق، وہ پیغمبر حق، یہ ولی حق. تو یہ حفظ مراتب جانتے ہیں. وہاں آدم علیہ السلام ہے جن کے لیے سند قرآنی ہے، وعلم آدم الاسماء کلہا، تمام اسماء کا علم اللہ نے بلا فصل بلا واسطہ براہ راست آدم کو دیا. وہ خاموش کھڑے، یہ نہیں کہتے کہ میں سب سے بڑا عالم ہوں، اللہ کا ڈائریکٹ شاگرد ہوں، اس لیے میں نماز پڑھاؤں گا. کھڑے ہیں خاموش. ابراہیم، دادا، جد، جنہیں اللہ نے نبوت، رسالت، امامت، خلت، چار چار مناصب عطا کیے، اور حسب ظاہر پیغمبر کے جد ہیں، دادا ہیں. اور وہ بھی ایسے دادا نہیں کہ جو بیٹا پڑھا لکھا ہو دادا جاہل ہو، بیٹا پڑھا پوتا جو ہے وہ صاحب منصب ہو دادا صاحب منصب نہ ہو. نہیں، یہ بھی صاحب منصب، وہ بھی صاحب منصب، یہ بھی عالم، وہ بھی عالم، یہ بھی معصوم، وہ بھی معصوم، یہ حبیب، وہ خلیل. دادا ہونے کا اعزاز الگ. خاموش کھڑے ہیں، سب کھڑے ہیں، اور اب جبرائیل آتے ہیں حق کی طرف سے، اللہ کی طرف سے. پیغمبر، آپ خاتم النبیین ہیں، امامت آپ کریں گے.
بارہا پڑھا ہے میں نے یہ بارہا پڑھا ہے اور جب تک زندگی رہے گی پڑھوں گا. اس لیے کہ یہ چیزیں ایسی تو نہیں ہیں جس کا ذکر نہ کیا جائے فراموش کر دیا جائے. حفظ مراتب ہے. پیغمبر کو آگے بڑھایا گیا, سب نبی پیچھے رہے. اس لیے کہ عالم اپنے سے بڑھ کر عالم کو سمجھتا ہے. اب توجہ رکھیے گا صرف اس نقطے پر کہ اتنی سی بات اگر غور کر لی جائے حدیث معراج میں کہ بہرحال اگر حضرت آدم بلا فصل و بلا واسطہ شاگرد حضرت حق ہیں کہ جو ہیں تو یہ کم فضیلت تو نہیں ہے. اور پھر کہا گیا علم آدم الاسماء کلہا, اللہ نے تمام اسماء کا علم آدم کو دیا, اس کے باوجود شب معراج آدم کو پیچھے کھڑا کیا اور حق نے خود مصطفیٰ کو آگے کھڑا کیا. تو یہ عدالت الہی سے متوقع نہیں آئے کہ وہ کسی کم تر علم والے کو امامت بخش دے. اس کے معنی یہ ہے کہ مصطفیٰ کا علم آدم سے کہیں زیادہ ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ یہ سمجھ لینا چاہیے کہ آدم کو علم دینے کا مرحلہ بعد میں ہے. خود پیغمبر کو علم عطا کرنے کا مرحلہ بہت پہلے ہے. انہیں ظرف زمان میں علم دیا گیا, انہیں ظرف دہر میں علم دیا گیا. انہیں ظرف زمان میں علم عطا کیا گیا, انہیں ظرف دہر میں علم عطا کیا گیا. دلیل کہیں گے آپ خطیبانہ دلائل دے رہے ہیں, منطقی دلائل, فلسفیانہ دلائل, برہانی دلائل. دلیل خود قرآن کا بیان ہے. قرآن کہتا ہے جب ہم نے مادی پیکر بنا دیا, جب مادی پیکر بنا دیا تو ہم نے روح پھونکی اور علم عطا کیا. اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مادی پیکر عطا کرنے کے بعد علم نہیں دیا, جب یہ نور تھے تب علم دیا. وہ ظرف دہر کی باتیں ہیں, یہ ظرف زمان کی باتیں ہیں. بہت دور تک چلیں گے اس نظریے کے آثار, بہت سی باتیں سمجھ میں آئیں گی. تو جسے ظرف دہر میں دیا جا چکا ہے علم, اسے آگے بڑھایا گیا. جسے ظرف زمان میں علم دیا گیا ہے اسے پیچھا رکھا گیا. جسے نبوت پہلے دی گئی ہے اسے آگے رکھا گیا. جسے نبوت ہی بعد میں دی گئی اسے با پیچھے رکھا گیا. جسے نبوت پہلے دی گئی اسے آگے بڑھایا گیا. کہیں نہ منطق ناکام ہوتی ہے, نہ فلسفہ ناکام ہوتا ہے, نہ عرفانی دلائل کمزور پڑتے ہیں, نہ قرآنی بیانات میں کوئی تضاد ہے, کوئی تضاد نہیں ہے. لیکن یہاں تک ذہن عالی کو صرف اس لیے لایا تھا کہ آپ کو یہ عرض کروں کہ شب معراج صرف پیغمبر سے تمام انبیاء کا مصافحہ ہوا, پیغمبر کے پیچھے نماز پڑھی. لیکن جہاں تک نصرت پیغمبر کا سوال ہے, یہ ابھی تک بدر میں کیا انبیاء آئے تھے نصرت کے لیے؟ ملائکہ آئے تھے, انبیاء نہیں آئے. دوسری جنگوں میں ملائکہ آئے, انبیاء نہیں آئے. اس سے بھی ثابت ہو جاتا ہے کہ ملائکہ افضل ہیں یا انبیاء. دیکھیں فوج کا جو سب سے اہم حصہ ہوتا ہے وہ سب کے آخر میں کام آتا ہے.
جو سب سے اہم حصہ ہوتا ہے وہ سب سے آخر میں کام میں آتا ہے، اور دوسرے حصے پہلے حسب مراتب جاتے رہتے ہیں۔ فرشتے بدر میں آ گئے، حنین میں آ گئے، دوسرے مقامات پہ آئے، ملائکہ نہیں آئے۔ خود سے ملائکہ کے ساتھ انبیاء نے اپنے آپ کو پیش کیا کربلا میں، مگر امام حسین نے وہاں بھی روک دیا۔ اس کے معنی ہے کہ کوئی اور موقع آنے والا ہے جب انبیاء نصرت کے لیے آئیں گے۔ اور یہ عہد الہی پورا ہوگا۔ حکمت سمجھ میں آئی؟ ابھی مصائب کے باب میں داخل گفتگو نہیں ہوئی ہے، ایک دو جملے اور قبول فرما لیں۔ رجعت حق ہے، رجعت پر دلائل قرآنی موجود ہیں، رجعت پر دلائل برہانی موجود ہیں۔ اجمالاً رجعت پر یقین رکھنا لازم ہے کہ رجعت ہوگی۔ رجعت کی تفصیلات میں بہت سی روایتیں ہیں، تمام روایتوں پہ یقین پیدا کرنا لازم نہیں ہے، لیکن اجمالاً یہ یقین ہے کہ رجعت ہوگی۔ قرآن مجید کی آیتوں کا تقاضا ہے، ایک سے زیادہ آیتوں کا تقاضا ہے۔ رجعت کیسے ہوگی؟ اس زمانے کے حصار میں جو چیز چلی جاتی ہے پلٹ کے نہیں آتی، یہ اس زمانے کا قانون ہے۔ اس کا مطلب کہیں کوئی ظرف اور ہوگا نا، جہاں چیز پلٹ کے آ بھی سکتی ہوگی۔ کوئی نظام عالم میں یہ حلقہ ہوگا کہ جہاں چیز پلٹ کے آ بھی سکتی ہوگی یا لائی جا سکتی ہوگی؟ پروردگار عالم نے یہ اہتمام فرمایا ہے کہ یہ انبیاء آئیں گے مدد کے لیے۔ جملہ سخت ضرور ہے مگر عرض کرنا چاہتا ہوں، انبیاء آئیں گے کس چیز کے لیے؟ نصرت کے لیے، مدد کے لیے۔ نصرت اور مدد کی ضرورت کب ہوتی ہے؟ جب جنگ ہوتی ہے، جب دشمن سامنے ہوتا ہے۔ تو جب انبیاء مدد کے لیے آئیں گے تو کچھ دشمن بھی تو اکھاڑے جائیں گے۔ قبروں سے نکالے جائیں گے، قبروں سے نکالے جائیں گے۔ دیکھو ادب کیا ہوتا ہے کہ امام جب کھڑا ہوتا ہے تو نبی پیچھے ہوتا ہے۔ تم میں کیسے جرات پیدا ہو گئی تھی کہ نبی کے آگے بڑھ گئے؟ دیکھو ادب سیکھو، ادب دیکھو، دیکھو محمد نہیں ہے، محمد کا پوتا ہے۔ دیکھو عیسیٰ پیچھے کھڑے ہیں، عبرت پکڑو۔ تم محمد کے آگے بڑھ گئے تھے؟ رجعت حق ہے، رجعت حق ہے۔ مسلک اہل بیت میں کوئی بات بے دلیل نہیں ہے۔ قرآنی دلیلیں ہیں، برہانی دلیلیں ہیں، عرفانی دلیلیں ہیں، منطقی دلیلیں ہیں، فلسفیانہ دلیلیں ہیں، سائنسی دلیلیں ہیں۔ ایسے روایت کو ضعیف کہہ کر آگے نہ بڑھ جائیں۔ بس جس متانت سے آپ سن رہے ہیں اسی متانت سے یاد رکھیے گا اسے۔ یہ حقائق جو روایات ائمہ اہل بیت میں آئے ہیں، یہ حقائق ایسے نہیں ہیں کہ انہیں
کمزور سمجھا جائے، انہیں داستان سمجھا جائے، انہیں افسانہ سمجھا جائے، انہیں غلو سمجھا جائے، انہیں مبالغہ سمجھا جائے، نہیں، جب انبیاء آئیں گے تو نبوتوں کا انکار کرنے والے آئیں گے، چاہے انہوں نے زبان سے انکار کیا ہو یا عمل سے انکار کیا ہو، چاہے زبان سے انکار کیا ہو چاہے عمل سے انکار کیا ہو، انبیاء آ کے بتائیں گے کہ تم اس کی ولایت کے منکر ہو جس کی ولایت کا عہد ہم سے لیا گیا، وقت گزر چکا، میری طاقت بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے، سمیٹ سمیٹ کے اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں جو کچھ عرض کر رہا ہوں، بکھری ہوئی طبیعت سمیٹ کر بیان کر رہا ہوں، ورنہ قرآن مجید کی آیتیں ہیں، آیتیں ہیں کہ انبیاء کرام سے، توجہ رکھیے گا، آئندہ کبھی یاد دلائیے گا اور مجھ سے پوچھئے گا، انبیاء کرام سے، آدم سے لے کر عیسیٰ تک، نہ صرف یہ کہ محمد خاتم النبیین کی نبوت و رسالت کا عہد لیا گیا، بلکہ علی سے لے کر مہدی تک 12 اماموں کی امامتوں کا عہد لیا گیا، اور آخری جملہ کہہ کر ختم کر رہا ہوں، گفتگو روک رہا ہوں یہاں پر، 12 اماموں کی امامتوں کا عہد انبیاء سے لیا گیا، اور روایت کا جملہ ہے تفسیر آیت کے ضمن میں کہ جس نبی نے مہدی کا انکار کیا یا تعمل کیا، انکار نہیں تعمل کیا، تعمل کیا، ذرا ٹھہرے، انہیں اولو العزم کا رتبہ نہیں دیا گیا، اولو العزم کا رتبہ اسے دیا گیا، اولو العزم پیغمبر وہ ہے جو محمد کے ساتھ علی، علی کے ساتھ حسن، حسن کے ساتھ حسین، حسین کی ذریت میں ہونے والے 9 معصوم امام، اور یہاں تک کہ مہدی آخر الزمان کی امامت و ولایت کا عہد لے چکا ہو، وہ ہوتا ہے نبی اولو العزم، صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد، یہ مبالغہ نہیں ہے، یہ مبالغہ نہیں، پوچھئے گا، آیتوں سے گفتگو کروں گا اور صحیح روایتوں سے، کوئی ضعیف روایت نہیں، آیت حدیث صحیح، منطق برہان، بس گفتگو ختم، جوانان عزیز یہ حقائق ہیں، شکر ادا کیجئے کہ آپ اس دین اسلام پر ہیں، شکر ادا کیجئے کہ آپ مسلک اہل بیت مصطفیٰ پر ہیں، شکر ادا کیجئے کہ آپ کو خطاکار امام نہیں معصوم امام ملے، شکر ادا کیجئے کہ آج بھی آپ بے امام نہیں با امام ہیں، شکر ادا کیجئے کہ آپ کا مستقبل تاریک نہیں، اس قوم کا مستقبل تاریک کیسے ہو سکتا ہے جس کے سامنے آفتاب ولایت موجود ہو، دیکھو نا کربلا کا مزاج سمجھو، کربلا میں کوئی ہاشمی ہے، قریشی ہے، کوئی حر ہے، کوئی زہیر ہے، کوئی حبیب ہے، کوئی جون ہے، کالا سیاہ جس کے پسینے سے بدبو آتی ہے، سب برابر ہیں یا نہیں؟ جیسے کربلا کے شہیدوں میں سب برابر ہیں، سب کو کہتے ہیں السلام علیکم یا اصفیاء اللہ، اے خدا کے منتخب بندو تم پر سلام، ایسے تم سب منتخب کیے گئے ہو امام کی عزاداری کے لیے، ہم سب منتخب ہوئے ہیں حسین کی عزاداری کے لیے، شکر کرو کہ حسین کے عزادار گھروں میں پیدا ہوئے، شکر کرو، شکر، نزاع نہیں، اختلاف نہیں، شکر، ہم سب حسین کے عزادار گھروں میں پیدا ہوئے، اپنی ماں کا احترام کرو، اپنے والدین کا احترام کرو،
آغا کی عزاداری کرو جہاد کے ساتھ، امت قرآن کی حفاظت کرو، بس گفتگو ختم ہو گئی. گفتگو ختم ہو گئی. گزشتہ کئی شبوں سے میں ذکر کر رہا ہوں کس کا؟ علی ذہن العابدین. اب طاقت بالکل نہیں آئے، طاقت نہیں آئے کہ میں دیر تک گفتگو کروں. اتنا بڑا فریضہ میں اپنی زبان سے کیا کہوں، امام کے جملے دہرا دیتا ہوں. جب امام بعد کربلا تمام عمر گریا فرماتے رہے تو ایک صحابی آیا، چاہنے والا ہے، امام کا احترام کرنے والا ہے، اس نے کہا آقا کب تک گریا فرمائیں گے؟ آقا نے کیا کہا؟ میرا جملہ بھی یاد رکھتا، جوانان عزیز، عزاداران گرامی، میرا جملہ یاد رکھنا کہ ہماری آنکھوں کے آنسو خشک نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ ابھی حسین کا لہو خشک نہیں ہوا. ابھی آقا کا لہو خشک نہیں ہوا، ہمارے آنسو کیسے خشک ہو جائیں گے؟ لیکن امام سے جب پوچھا گیا آقا کب تک گریا کریں گے، امام نے کیا کہا؟ میرے ساتھ تو نے انصاف نہیں کیا. یعقوب کے 12 بیٹے تھے، ایک بیٹا نگاہوں سے اوجھل ہو گیا تھا، معلوم تھا علم نبوت کی بنا پر کہ زندہ ہے، مگر اتنا گریا کیا کہ آنکھیں بے نور ہو گئیں، آنکھیں سفید ہو گئیں. میرے سامنے تو 18 یوسف بھوکے پیاسے شہید کر دیے گئے، گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کر دیے گئے. مجھ سے کہتے ہو کہ میں گریا نہ کروں؟ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. پھر اس نے کہا آقا، آقا جملہ سننا، امام حسین کی قربانی اور سید سجاد کی قربانی میں فرق. آقا اللہ کی راہ میں شہید ہو جانا تو آپ کے خاندان کی میراث ہے. تڑپ گئے، کہا ہاں ہاں، اللہ کی راہ میں شہید ہو جانا خاندان کی روایت ہے، مگر ماؤں بہنوں کا بے رضا اسیر ہو کر دیار و دیار پھرایا جانا، بازاروں میں پھرایا جانا، ان کا گریا قبول فرما لے پروردگار، ان کی عزاداری قبول فرما لے. بس دو جملے، اسیری اور کیسی اسیری؟ صرف اسیر ہو جانے کا لفظ ہی بہت ہے. دیکھو عزیزان گرامی، بزرگو عزیزو، سنو، امام حسین کے واقعے کربلا کے، جناب سید سجاد کے واقعات میں علم ناکی کا پہلو تب پیدا ہوتا ہے جب ان کے مرتبے کا عرفان ہو، مرتبے کا ادراک ہو. کون ہیں اولیاء حق؟ ہیں پیکر نور، ہیں معصوم، ہیں اہل بیت رسول، ہیں ان کے ساتھ لفظ اسیر. آگے بات بڑھتی ہے، اسیر کیا گیا بے رضا، اسیر کیا گیا اور ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈالی گئی، اسیر کیا گیا اور پاؤں میں بیڑیاں ڈالی گئی، اسیر کیا گیا اور گلے میں خاردار پاؤں ڈالا گیا. اور کیسا
کہو کیسے خار تھے اس طوق میں، کیسے کانٹے تھے اس طوق میں، ان کانٹوں نے کیسا زخم ڈالا تھا، یہ تو تب پتا چلے گا نا جب تاریخ اٹھا کر پڑھو۔ سید سجاد جب دمشق سے رہا ہو کر کربلا سے ہوتے ہوئے مدینے پہنچے، مدینے داخل ہونے سے پہلے باہر کاروان رکا اور ایک شخص کو بھیجا کہ جا کر مدینے میں اعلان کر دو کہ حسین کے اہل بیت واپس آ گئے ہیں۔ اہل مدینہ سب کے سب باہر نکلے، حضرت محمد حنفیہ بوڑھے ہیں وہ باہر آ رہے ہیں، حضرت عبداللہ ابن جعفر تیار آ رہے ہیں ایک کرسی پر، جناب سید سجاد تشریف فرما ہیں، چچا کو آتے ہوئے دیکھا کھڑے ہو گئے، چچا نے باہیں پھیلائی اور چاہا کے کلیجے سے لگائے، کہا چچا ابھی زخم جانا ہے۔ سکتے ہیں آپ جو سہ یا سہ